अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। दोस्तों, कमर्शियल बैंकों का प्रॉफिट रेट और जो नेशनल सेविंग्स के जितने भी सर्टिफिकेट या बेनिफिट अकाउंट्स हैं या सेविंग अकाउंट्स हैं, इनके प्रॉफिट रेट्स जो हैं वो क्या हैं और साथ इनका कंपैरिजन करेंगे। और जो लेटेस्ट न्यूज़ निकल के आई है कि जो लास्ट मीटिंग में स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने मॉनेटरी पॉलिसी में का जो ऐलान किया था, नई जो मॉनेटरी पॉलिसी यानी जो प्रॉफिट रेट्स हैं वो न्यू 300 बेसिस पॉइंट का इजाफा किया था, वो कब से लागू हैं, पूरी न्यूज़ आप लोगों के साथ शेयर करेंगे। और इसका जो नेशनल सेविंग स्कीम्स हैं कब से उन पे इतलाक हो रहा है, और इसके साथ जो प्राइवेट बैंक हैं या कमर्शियल बैंक हैं उन पे जो कब से इतलाक हो रहा है या कब से वो ये प्रॉफिट रेट्स जो हैं आम आवाम को देने जा रहे हैं। तो ये सारी चीज़ें हम इस वीडियो में डिस्क्लोज़ करेंगे। इससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप पहली बार हमारे यूट्यूब चैनल पे आएँ तो चैनल को सब्सक्राइब करें बेल नोटिफिकेशन के साथ, ताकि हमारी तमाम वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। दोस्तों, मैंने आप लोगों के साथ पहले शेयर किया था जो स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की नई मॉनेटरी पॉलिसी है। अगर आप ख़ुद विज़िट करना चाहें तो यहाँ पे ये 2 मार्च 2023 वाला इंग्लिश या उर्दू में इंफॉर्मेशन पढ़ना चाहें तो पढ़ सकते हैं। लेकिन मैं आपको यहाँ पे शो भी कर देता हूँ जो सर्कुलर जारी हुआ था इनका, वो ताकि आपको आसानी रहे। ये आप यहाँ पे क्लिक करें तो आपको यहाँ पे सारी जो डिटेल हैं पता चल जाती हैं। जो मॉनेटरी पॉलिसी 2 मार्च को जो इजलास इनका मुनाकिद हुआ था, उसमें जो कमेटी है उसने क्या फ़ैसला किया। तो 20% तक यानी इसको किया गया है 300 बेसिस पॉइंट बढ़ा के। पहले ये 17% था, अब 20% यानी 300 जो पॉइंट्स हैं ये 3% के बराबर होते हैं, तो अब 20% ये प्रॉफिट रेट्स हो चुके हैं। अब ये तो आगे जो मॉनेटरी पॉलिसी आप लोग कहते हैं कि हमें प्रूफ के साथ शेयर करें, मेरी कोशिश होती है कि अब मैं आप लोगों को साथ इनके जो डिटेल्स हैं वो भी शो करूं। तो अब आ जाते हैं जो प्राइवेट या कमर्शियल बैंक हैं उनके जो प्रॉफिट रेट्स हैं वो तकरीबन 15.5% से लेके 16% तक आपको मिल रहे हैं। और इसमें जो अनाउंसमेंट्स ज़्यादातर की है वो अब मार्च के बाद जो है ये जून 30 तक ये रेट्स जो हैं वो रहेंगे, और उसके बाद हो सकता है आगे चेंज हों, या ये भी हो सकता है कि अभी जो नए रेट्स आए हैं उनके लिए अलहदा से ये नोटिफिकेशन जारी करें। बहरहाल इस पे जो भी इंफॉर्मेशन है वो आगे चल के मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। ये मुख्तलिफ बैंक्स हैं, उनके जो सेविंग या प्रॉफिट रेट्स हैं यहाँ पे आप देख सकते हैं। मेरा मकसद है आप लोगों को गाइड करना है ताकि आप लोगों को सही इंफॉर्मेशन का पता चले। अब आ जाते हैं जो न्यूज़ इस वक्त मार्केट में निकल के आई है, प्रो पाकिस्तानी वेबसाइट, जिसके बारे में आप जानते हैं कि बहुत अथेंटिक वेबसाइट और अच्छी इन्फॉर्मेशन इनकी होती है। तो 6 मार्च को इन्होंने यहाँ पे ये बाकायदा तौर पे सारी चीज़ें डिटेल के साथ लिखी हैं कि जो कमर्शियल बैंक हैं वो आपको मिनिमम डिपॉजिट रेट्स या प्रॉफिट रेट्स यहाँ पे जो ऑफ़र कर रहे हैं वो 18.5% हैं, यानी 1 लाख रुपए के ऊपर 18,500 अब आपको कमर्शियल बैंक्स दे रहे हैं। और ये इजाफा जो है ये कब से लागू है ये आप यहाँ पे देख सकते हैं। द रिवाइज्ड रेट इज़ अफेक्टिव फ्राम द नेक्स्ट डे द मॉनेटरी पॉलिसी वाज अनाउंस्ड। तो ये 2 मार्च को जो मॉनेटरी पॉलिसी है ये अनाउंस की गई है, तो 3 मार्च के से समझें कि ये जो प्रॉफिट रेट्स हैं ये आपके ऑफिशियली तौर पे लागू होने चाहिए। लेकिन आगे वो क्या कहते हैं कि बैंक्स विल अप्लाई दिस रेट फ्रॉम 1 अप्रैल ऑन द डिपॉजिट ऑफ मार्च। तो यानी ये जो आपने अभी डिपॉजिट्स करने हैं, जैसे मार्च में आप डिपॉजिट्स करेंगे तो इनके ऊपर ये नए रेट जो हैं ये अप्रैल की 1 को जो है लागू हो जाएंगे। तो यहाँ तक हमारी जो काम की यहाँ पे इंफॉर्मेशन है। बाकी यहाँ पे फिर से आपको बता रहे हैं कि 18,500 1 लाख रुपए की जो इसमें प्रॉफिट रेट्स हैं वो 1 लाख रुपए के ऊपर 18,500 मिल रहे हैं। लेकिन इस पे जो है टैक्स वगैरह और जो ड्यूटीज़ हैं या जो ज़कात वगैरह है या जो भी टर्म्स एंड कंडीशंस उन अकाउंट्स पे लागू होंगी वो आपको दिए जाएंगे। लेकिन यहाँ पे एक और भी यहाँ पे जो उन्होंने जो
بات کی ہے وہ ٹوٹل جو اس میں پیسے ابھی اس وقت تک بینکوں میں انویسٹ ہو رہے ہیں، جو بینکنگ انڈسٹری ہے اس میں ڈیفینیٹلی یہ پیسہ آ رہا ہے، کیونکہ جب بھی پرافٹ ریٹس بڑھتے ہیں نا، لوگ فار ایگزامپل جیسے کرپٹو کرنسی میں پہلے انویسٹ کر رہے ہیں اپنا پیسہ وہاں پہ پرافٹ بنانے کے لیے، تو یہاں وہاں سے نا وہ ایک رسک کی مارکیٹ ہے، وہاں سے لوگ اٹھا کے پھر کمرشل بینکوں میں آ جاتے ہیں یا پھر نیشنل سیونگز میں آ جاتے ہیں۔ تو اب یہاں پہ یہ تو کمرشل بینکوں کی انفارمیشن ہوگی۔ اب جو بہبود سیونگ سرٹیفکیٹ ہے یہ بالکل اسی طرز پہ جو ہے چلتے ہیں، جو مارکیٹ میں جو کمرشل بینکوں کے جو ریٹس ہوتے ہیں ان کے ساتھ ساتھ ان کی بھی جو ریٹس ہیں وہ چلتے ہیں۔ تو اب جو بہبود سیونگ سرٹیفکیٹس ہیں، یہ پینشنر بینیفٹ اکاؤنٹس ہیں، تو ان کا کم از کم جو پرافٹ ریٹ ہے وہ 18.5% تک کیے جانے کی توقع ہے، نہیں تو 18% تو لازمی ہے۔ انشاءاللہ اس پہ مزید جو بھی اپڈیٹ آئے گی یا جیسے اس کے اوپر جو لیٹر ہے وہ آفیشلی طور پہ آئے گا تو میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر دوں گا۔ ابھی تک چونکہ یہ آپ کو پتہ ہے کہ یہ مارچ کے اینڈ میں یا مڈ میں جا کے یہ اناؤنس ہوتا ہے، جو نئے پرافٹ ریٹس ہیں ان کے جو بہبود سیونگ سرٹیفکیٹ ہے، یہ پینشنر بینیفٹ اکاؤنٹ ہے، ان کے جو پرافٹ ریٹس ہیں وہ آپ کو پتہ ہے کہ جو مارچ ہے مڈ کے بعد جا کے اناؤنس ہوتے ہیں۔ اگر کوئی فار ایگزامپل ایمرجنسی میں ریٹ آ جائیں کسی بھی وجہ سے، جیسے آج کل مہنگائی بہت زیادہ ہے اور جو پرائیویٹ بینک ہیں وہ بہت زیادہ پرافٹ کر چکے ہیں، آپ پرائیویٹ بینک دیکھیں 15% سے یا 15.5% سے 18.5% پہ چلے گئے ہیں، یعنی 3% آلریڈی ان میں اضافہ ہو چکا ہے، منیمم وہ 18.5% دے رہے ہیں۔ اور کچھ جیسے میں نے آپ لوگوں کے ساتھ مائکرو فنانس بینک کا شیئر کیا تھا کہ وہ آپ کو 21.5% تک بھی پرافٹ دے رہے ہیں۔ تو اس حوالے سے مزید انشاءاللہ تعالی آپ لوگوں کے ساتھ انفارمیشن جلدی شیئر کریں گے۔ آپ لوگوں کا کوئی سوال ہو تو آپ بھی مجھ سے پوچھ سکتے ہیں، میری کوشش ہوتی ہے کہ میں آپ لوگوں کے ساتھ یہاں پہ ڈیٹیل سے انفارمیشن شیئر کرتا رہوں۔ باقی اس حوالے سے انشاءاللہ تعالی جو پروفٹ ریٹس ہیں بہبود سیونگ کے ساتھ ساتھ جتنے بھی جیسے شارٹ ٹرم سیونگ سرٹیفکیٹ ہے جو سب سے زیادہ اس وقت پرافٹ دینے والا ہے، اگر اس کے ریٹ کی بات کی جائے تو وہ ہمیں 20% تک جو ہے توقع ہے کہ ابھی ملنے جا رہا ہے۔ اور 20% اگر شارٹ ٹرم پہ پرافٹ ریٹس ملتے ہیں تو پھر میرا نہیں خیال کہ کوئی بھی بندہ جو ہے وہ دوسرے بینکوں کی طرف جائے گا۔ میں تو ہمیشہ آپ کو یہ سجیسٹ کرتا ہوں کہ اگر آپ انویسٹ کرنے جا رہے ہیں تو ایک اپنا نیشنل سیونگ میں اپنا جو سیونگ اکاؤنٹ کھلوائیں، اور اس میں جو آپ کا پروفٹ آتا ہے یا آپ کے پیسے وہاں پہ آتے ہیں، چاہے پرافٹ کی صورت میں ہیں یا ویسے آپ نے رکھے ہوئے ہیں، تو ڈیلی کا ان کے اوپر پرافٹ ملتا ہے، تو وہ سمجھیں کہ آپ کا ایک تو منتھلی جو پرافٹ آیا، اور پھر جب وہ پرافٹ آپ کے اکاؤنٹ میں ڈپازٹ ہو جاتا ہے تو فار ایگزامپل 24 گھنٹے بھی وہ اس میں پڑا رہتا ہے تو اس کے اوپر آپ کو ایکسٹرا پیسے ملتے ہیں۔ تو ایسا اسکیم یا ایسی آپ نے پلاننگ کرنی ہوتی ہے کہ جو آپ کے پیسے ہیں اس پہ آپ کو زیادہ سے زیادہ جو ہے پرافٹ حکومت کی طرف سے ملے۔ باقی اس میں یہ ہے کہ اگر آپ کمرشل بینکوں میں انویسٹ کرنا چاہتے ہیں تو مائکرو فنانس بینک جو ہے وہ سب سے بیسٹ اس وقت جو ہے آپ کو خدمات دے رہا ہے۔ میری کوشش ہوگی ان بینکوں کے حوالے سے بھی آپ کو آنے والی ویڈیوز میں گائیڈ کروں، اور اس کے ساتھ ساتھ جو نیشنل سیونگ کے لیٹسٹ اپڈیٹس ہوتی ہیں یا نیوز ہوتی ہیں وہ بھی اس چینل پہ شیئر کرتے رہیں۔ تو یہ صبح سویرے ایک بہت اچھی اپڈیٹ مجھے ملی ہے تو میں نے سوچا آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں تاکہ آپ بھی اس سے فائدہ اٹھائیں، اور آپ کے نالج میں ہونا چاہیے کہ جو پرافٹ ریٹس ہیں کمرشل بینکوں کے اور جو نیشنل سیونگز کے ہیں ان میں کتنا ابھی تک فرق ہے۔ اور اس پہ جو ہے آپ لوگ اگر بینک وزٹ کرتے ہیں تو تھوڑا سا آپ بھی اس پہ اپنی احتجاج ریکارڈ کرائیں کہ بھئی ہم یہاں پہ انویسٹ کر کے بیٹھے، ہم اپنے پیسے نکالتے ہیں، اگر آپ لوگ پرافٹ نہیں بڑھاتے اس پہ تو یہ تھوڑا سا سوچیں اور ان سے تھوڑا سا بینک والوں سے کہیں، نیشنل سیونگز والوں سے کہ بھئی اگر آپ لوگ پرافٹ ریٹ نہیں بڑھائیں گے تو پھر ہم جو ہے نا اپنے جو انویسٹمنٹس ہے وہ نکال کے ہم جو کمرشل بینک ہیں ان میں ڈالتے ہیں، ہمیں کیا ہے اس کا فائدہ۔ تو تھوڑا سا ان کو جو ہے آپ نے تھریٹن کرنا ہے، کیونکہ اگر آپ اپنے حق کے لیے احتجاج نہیں کرتے یا بات نہیں کرتے تو پھر ان کے کانوں پہ کوئی جوں تک نہیں رینگنے والی۔ تو بہرحال اس پہ مزید جو ہمارے پاس انفارمیشن آئے گی میں جلدی آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گا۔ اس ویڈیو کو یہیں پہ ختم کرتے ہیں، اگلی ویڈیو تک مجھے دیجیے اجازت، انشاءاللہ جلدی ملاقات ہوگی، تب تک اللہ حافظ۔